اوقات چڑھ رہے ہیں ہوں ایک من جنس کا دن لگیا سانو تکلیف ہوں سپرے اسی جناب دس دس کر دیں بڑے شوق نہ جی اسی اللہ کے کامل یقین چ رکھی اسی حصہ کٹیے بے رب سونا ساری فصل کو تو مرضا تو بچا سی تیرا حصہ کٹنا ہے کٹ گئی رب کا حصہ وہ سپریوا لگنی ہے تو زیادہ بڑھ جائے لیکن ساڈا یقین کمزور ہے ساڈا ایمان کمزور ہے یقین نہیں رکھتے ہاں اللہ بچا دے بارش دے دے سارے پانی بچ جائے اللہ تعالیٰ بیماریاں نہ لائے ساری فصل میں لیکن ایمان کمزور ہے غلط کما سے لا چکے پھر وہ جس مال کے وچ زکات نہیں نکلتی وہ مال پھر پاک نہیں ہوتا پھر وہ خرچ ہوتا ہے غلط کما سے گناہ کے کما سے پھر مر جاتے اللہ تعالیٰ پھر لے کے نہیں دینا کسی نہ کسی شکل کے اندر کسی نہ کسی صورت کے اندر مال چلا گیا فصل ڈگ گئی نقصان ہو گیا جڑی مکھن کرنے تھی جناب سو من وہ ہم 40 من یہ جناب سو اپنی ریٹ گر گیا وہ بھی تے برداشت ہے وہ برداشت ہے لیکن اللہ دے راہ دینا برداشت وہ نہیں اللہ دے نبی فرمائے قرب قیامت یہ نشانی اللہ بنایا رب دیتا ہے سانو رب بنایا ہے سانو رب جناب مال دیتا ہے رقبہ دیتا ہے اللہ فرمائے میرا حصہ ہے دیو غریب نو یتیم نو بیوہ نو مسکین نو اللہ تعالیٰ خود تو نو ملا نہیں لے رہا یعنی وہ محتاج کا خرچ کرنا ہے لیکن افسوس ہے اس وقت یہ نشانی بھی پوری ہے الا ماشاء اللہ کوئی مسلمان ہیں جڑے اپنے پیسے دے اندر اور اپنے جنس دے اندر زکات کٹ دیں اللہ تعالیٰ انہوں نے برکت بھی نصیب کر دیں دوسرا اللہ دے نبی فرمایا وعطاء الرجل زوجہ مرد اپنی گھر والی بھی فرما برداری کرے گا اور ماں بھی نا فرمانی کرے گا نافرمانی والدین مرد گناہ ہے اللہ تعالی حقوق بنائے اتنا حق رکھا ہے کہ اگر باپ کہے نا پتر نو میں کہہ رہے گھر والوں طلاق دے انہوں دینی پڑی ایک چوچے چنانچے سوچیں گا یہ حق اللہ تعالیٰ ایسا بنایا والدین کی خدمت لیکن اللہ تعالیٰ نبی فرمائے قرب قیامت والدین کی نافرمانی عام ہو جائے گی گھر والی کی فرما برداری جائز بھی ہوتا مننا ناجائز بھی ہوتا مننا والدہ کی نافرمانی کرنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب اتنے تک کہ والدین گالاں کڈنی گھر کٹ دینا اور بعد مقام تے والدین نو قتل بھی کیتا گیا اولاد کر دیتا تھا باپ نو قتل کر دیتا ماں نو نٹ اٹھا کے ویکھو اتنے تک رسول اللہ دی امت کو گناہ دی دلدل وچ پھس گئی جس دی وجہ نال اس وقت ساڈے تے اللہ تعالی دے عذاب اتر گئے ساڑی جنس لکھر روپے دے آ جاتے لیکن مہنگائی نہیں ہے اب سکھ دسا نہیں لے سکتا ادھر چکنا ہے ادھر لا دو صدقے جاوا قدم خدا دی ساڈا مذہب اسلام والے دا خدمت دا درس دے رہے با یزید مشکاری اللہ دے وجیل دے آپ فرمو میں ماں کا فرما بردار ہوں ماں بھی واوا لال والا سونے پہ تو مقام ولایت عطا فرمائے ماں دی خدمت کرتی انہاں دی تابعداری کرتی میں انہاں دے نال ہر حکم دی انہاں دی ہر حاجت کو میں پورا کروں گا ہر ضروریات دی میں جناب دی مہربانی کرنی میں خیال رکھنا آؤ میرا بھائی ماں یزید کے سامنے سرکار فرماؤ گے سرگیے دے موسم سی میں اپنے جناب ماں کھول نال ہوں دے دل نال پیار کرنا وا ٹھنڈ پڑی سی آپ دے اندر ماں میری جناب کول پئی سچیاں بولی کر لگی با یزید دے
I'm gonna
پیرا تو تمیز لینا چاہ جڑا گھر بیٹھا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ